ملکی تاریخ میں پہلی بار فی لیٹر پیٹرول کی قیمت 150 روپے کا حصہ عبور کرنے کو تیار ہے۔ پیٹرول میں 7 روپے جبکہ ڈیزل کی قیمت میں 10 روپے اضافے کا امکان ہے۔ لیوی کا خطرہ بھی منڈلا رہا ہے۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت میں ریکارڈ اضافے کے اثرات پاکستان پر پڑنے کا خدشہ ہے۔ عوام ہو جائے تیار، ملکی تاریخ میں پہلی بار پیٹرول کی قیمت 150 روپے فی لیٹر سے زائد ہونے کا خدشہ۔ 1 فروری سے پیٹرول کی قیمت میں 7 روپے فی لیٹر اور ڈیزل کی قیمت میں 10 روپے فی لیٹر اضافے کا امکان ہے۔ پیٹرولی مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے ساتھ 4 روپے لیوی بھی شامل ہوگی۔ حتمی فیصلہ وزیراعظم کی منظوری کے بعد کیا جائے گا۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمت 7 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی، جس کے اثرات پاکستان پر بھی پڑنے کا خدشہ ہے۔ خام تیل کی قیمت $90 فی بیرل سے تجاوز کر گئی۔ مہنگائی نے عوام کا بھرکس نکال دیا ہے۔ 2 وقت کی روٹی